غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے بھی یہاں حاضری دی. آپ نے جب یہاں حاضری دی تو آپ نے جب یہاں پر انوار و تجلیات کی برسات دیکھی تو آپ نے یہ ارشاد فرمایا، اگر یہ داتا حضور میری بظاہر حیات طیبہ میں ہوتے تو میں ان کو اپنا پیر بنا لیتا.